Islan, I will explain you unit 1 work in energy topic 4 converting energy. Energy ka tabdeel hona. I have already explained you the filling the blanks and I am matching. Now I will explain you the question answers. Explain the term energy change. Energy change ko explain karna hai. Answer when work is done, energy is used. Jab koi kaam karte hain to energy istemal hoti hai. However, this energy doesn't just appear, it change or convert from one type to another. تاہم یہ انرجی جو ہے وہ اپیئر تو نہیں ڈس اپیئر نہیں ہوتی ہے بلکہ چینج ہو جاتی ہے فرام ون ٹائپ سے اندر ٹائپ دس از سم ٹائمز کالڈ این انرجی چینج اس کو انرجی چینج کہتے ہیں کوشچن نمبر ٹو واٹ از لا آف کنزرویشن لا آف کنزرویشن کیا ہے لا آف کنزرویشن آف ماس انرجی کین ناٹ بی میڈ اور ڈسٹروائڈ بٹ اٹ کین چینج فرام ون فارم ٹو اندر یعنی انرجی جو ہے وہ ڈسٹروائڈ نہیں ہوتی ہے بلکہ ایک فارم سے یہ دوسری فارم میں چینج ہوتی ہے جیسے آپ ایک ریڈیو کی ایگزامپل لے لیں تو آپ ریڈیو کو پلگ لگاتے ہیں سوئچ لگاتے ہیں اس کو الیکٹریسٹی پرووائڈ کرتے ہیں تو جب اس کو الیکٹریسٹی پرووائڈ کی جاتی ہے تو وہ الیکٹریسٹی یا الیکٹریکل انرجی کو جو ہے وہ تو اس میں سے ساؤنڈ پروڈیوس ہونے شروع ہو جاتی ہے تو ایکچولی کیا ہوا کہ جو الیکٹریکل انرجی تھی وہ ان ساؤنڈ انرجی میں چینج ہوگی الیکٹریکل انرجی جو تھی وہ ڈسٹرائڈ نہیں ہوئی بلکہ وہ چینج ہو کے الیکٹریکل سے ساؤنڈ انرجی میں اوکے آپ ان کوشچن آنسرس کو اچھی طرح سے لرن کرنا ہے اپنی نوٹ بک پہ لکھنے ہیں اور آبجیکٹیو جو میں نے آپ کو آلریڈی ڈسکرائب کی تھی وہ آپ نے جو ہے اس کو بھی یاد کرنا ہے